بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں جلے موجود ہوں محمد پور بکرا منڈی، بہت خوبصورت بکرے ہیں منڈی اپنے عروج تے عید و زہاد مالے اور خرید و فروخت کرنے پہن لو۔ محمد پور مویشی منڈی تو یہ خوبصورت بکرا، ابا کتنے کا کتنے وے؟ ایک لاکھ پندرہ دا۔ یہ ڈاکٹر صاحب نے کی دے سر، السلام علیکم۔ کیا حال ہے سر؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ فٹ ہو؟ فسٹ کلاس؟ اللہ تعالیٰ تو پہنچ رہے عید قربان واسطے کی دے وے، ماشاء اللہ تعالیٰ قبول فرماوے تو سا بڑا اچھا ہے۔ انہیں نام کیا ہے؟ کوئی یہ پتہ لگے کیری نسل ہے کیا ہے؟ ابلک نسل ہے سر۔ اچھا ابلک نسل ہے، پرنٹ اب لگے۔ ٹھیک ہے سر، مہربانی سر، ڈاکٹر صاحب مہربانی، بہت شکریہ۔ خدا سفید ایسی کیری نسل ہے؟ چٹے بھورے، بہت سونے، بہت خوبصورت۔ ڈندے کیے ہوئے ڈندا ہے سی؟ کیا ریٹ ہے اندازہ کوئی پکڑے؟ 2,20,000 روپیہ۔ بڑا واٹس ایپ نمبر ہے پرنل، میری پہلی ملاقات تھی ہے ویسے۔ جی جی ماشاء اللہ، مہربانی صحیح، بہت شکریہ، بہت سونا مال ہے۔ بیا ہے خوبصورت فلاک، ماشاء اللہ۔ یہ چھوٹے تیرا ہے؟ ماشاء اللہ۔ یہ کہہ رہے ہیں نا یہ سفید جہرین، یہ راجن پوری ہے، یہ ابلا کے مکھی جی نا؟ اچھا کیا ریٹ ہے؟ ہاں ایک لاکھ بھی ہزار، اللہ تعالیٰ بخش دے تو چنگا رزق روزی ہے۔ واٹس ایپ نمبر ہے تیرا؟ چلو ٹھیک ہے۔ خوبصورت ہے سی جانور، ابا کتنے دا ہے؟ 75۔ بہت سونا، بہت خوبصورت، کیری نسل ہے؟ موندرا ہے۔ تیرا واٹس ایپ نمبر ہے؟ کیا دس؟ 44-2073-253۔ یہ اپنا یہ ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے بندہ، مہربانی بہت۔ منڈی تے بہت خوبصورت جانور ایک میں کو ملے، بہت خوبصورت بکرا، یہ مالک کو پوچھ سوں یہ کیری نسل ہے سی؟ راجن پور نسل ہے۔ ڈندے کیے وے؟ ڈندے ڈندا۔ یہ کتنے کا ملے سی؟ فائنل 1,10,000۔ تھوڑا واٹس ایپ نمبر ہے دسو؟ 0-333-256-5866 یہ واٹس ایپ نمبر ہے، وہ آدھے سکرین شاٹ بھی بھیج سکتے ہوں، اور اگر کوئی سارے آن لائن کاروبار کرنا چاہے تو آن لائن کاروبار ہی کر کے دسو۔ مہربانی صحیح، بہت شکریہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔